कैद इश्क नावल बाय यमनीवा एपिसोड 14। डॉक्टर आकर खान हाजिर का चेकअप करके इत्मीनान जाहिर करता ज़रूरी हिदायत दे रहा था, जबकि खान यूसुफ कमरे में टहलते खानज़ादा का इंतज़ार कर रहे थे। जाने वो वहाँ क्या बात कर रहा होगा। अदब खान ने तो कॉल अटेंड ही नहीं की थी और वो वहाँ जाकर खानज़ादा की बात का हिस्सा नहीं बन सकते थे। बेहतर था बाद में कोई भी बात करके सब संभाल लें। वो कुछ देर बाद लौटा तो इनसे घर चलने की बात करने लगा। क्या बकवास की है वहाँ जाकर। आगा जान के सख्त लहजे पर वो लब भींच कर इन्हें देखने लगा। हवेली चलकर बात होगी आगा जान। वो नाराज़ लहजे में बोलता बाहर निकला। इन्हें खामोश होना पड़ा। सब गाड़ियों में हवेली की तरफ रवाना हुए। पहुँचने तक रात का 1 बज रहा था। खान जवार के ज़ख्मी होने की इत्तला पहुँच चुकी थी, तभी हवेली की औरतें अभी तक जागती परेशान थी। वो पहुँचे। खान जवार की ख़तरे से बाहर हालत देखकर सबको सुख का सांस आया ही था कि खानज़ादा ने सबके सर पर बम फोड़ा। मैंने मिसेस शाइस्ता से बात कर ली है। कल का दिन छोड़कर इनकी भांजी की रुखसती थी और अब भी तयशुदा वक्त पर ही होगी। मेरे निकाह की तैयारी कर लीजिएगा सब, वो इत्मीनान से बोल रहा था। मर्द सर पकड़ बैठे और औरतें तो थी ही अनजान। आखिर वो बात क्या कर रहा था। हौनक सुदा सबके मुंह देखने लगी। वो लोग हॉस्पिटल गए थे या रिश्ता करने। ये क्या कह रहे हो बेटा, कैसी शादी और किससे कर रहे हो शादी। खानी बेगम ने हवास बाख्तगी से इससे सवाल किया। इसने आका जान को देखा। आका जान के जानने वाले हैं, वहाँ मेरी शादी है। बाकी तफसील आका जान देंगे, मुझसे कोई गिला ना करे। अब मैंने बहुत बार कहा था कि बात मान ले मेरी। अगर वो मेरा नाम नेहाद रिश्ता तोड़ देते तो आज ये कदम कभी ना उठाता। मोरे आपको भी कहा था मेरे लिए बात करें, मगर आप भी इग्नोर कर गई। वो संजीदगी से बोलता सारा इल्ज़ाम इन पर डालकर हल्का फुल्का हो गया था। यानी इसकी गलती तो कहीं थी ही नहीं, सबकी अधरा इन लोगों का ही तो था। धमकाओ मत खान, ख़ानदानी लोगों में तय हुए रिश्ते ऐसे नहीं टूट जाया करते। वो जिच हुए। समझा लो अपने बेटे को खानी, हम इस लड़की को ना जानते हैं ना कभी देखा है। ख़ानदान भी ऊंचा नहीं और ये इससे अपना निकाह तय करके आ गया है। आका जान ने खानी बेगम को भी हकीकत बता दी थी। बाकी सब तमाशाई बने खामोशी से इन्हें सुन रहे थे। खान जवार को सना बेगम रूम में ले गई। जो भी फैसला होता सुबह सबको पता चल ही जाता। खान आजर ने दावर यावर और उनकी बीवियों को भी सोने के लिए भेज दिया। रात का दूसरा पहर था, सभी थके हुए थे। आगा जान और माँ बाप की नींद तो वो सरफिरा खानज़ादा उड़ा चुका था। ऐसे कैसे अनजान लड़के से शादी कर रहा है। ऐसे क्या मजबूरी है खानज़ादा, ऐसा क्यों कर रहे हो बेटा। खानी बेगम बेचारगी से रोने वाली हो रही थी। बेबसी से इसे जमकर खड़ा देखा। मोरे मैंने कहा था ना मुझे बहरोज़ खान की पोती से शादी नहीं करनी, और मुझे लगता है ये बात उन्हें भी इसी तरह समझ आएगी जब मेरी शादी होगी। प्लीज़ अब ये टॉपिक बंद करें, थक गया हूँ मैं, वो झंझलाकर बोला। खानी बेगम ने परेशानी से खान आज़र को देखा तो वो भी बेचारगी से कंधे उचका गए। मतलब सब ने ही समझाने की अपने से कोशिश कर ली थी। आका जान आप अभी चचा बहरोज़ खान को कॉल करके मना करें, कह दें इनकी पोती से खानज़ादा की शादी नहीं हो सकती, और खानज़ादा हम कोई खूबसूरत ख़ानदानी लड़की ढूंढकर तुम्हारी शादी करेंगे। अब इस ज़िद को ख़त्म कर दो। खानी बेगम ने आगा जान से गुजारिश की और मुड़कर इसे इल्तिजाइया कहा। खान यूसुफ गहरी सोच में मुब्तला थे। इनका तेज़ दिमाग अब काम कर रहा था। खानज़ादा को हाथ में करने का अच्छा मौका मिल रहा था। वो अपनी बात मनवाने पर अटका हुआ था और इसकी बात मानकर बहुत से फ़ायदे नज़र आ रहे थे। चलो ठीक है, शादी कर देते हैं, मगर कुछ बातें मानना होंगी, फिर हम ये शादी करेंगे। खान यूसुफ की बात पर खान आज़र और खानी बेगम ने बेयकीनी से इन्हें देखा। वो इतनी जल्दी कैसे मान गए। खानज़ादा ने सवालिया अंदाज से अबरूर चढ़ाए। तुम्हें इलाके का सरदार बनना होगा, जब भी कहेंगे। अगर वो लड़की यहाँ सही से एडजस्ट ना हो पाई और सबको अच्छी ना लगी तो तुम्हें इसे छोड़ना होगा। ये बातें मान लो तो ठीक है, तुम्हारी तय की हुई बात पर हम बाकायदा बारात ले जाएंगे, खान यूसुफ ने संजीदगी से कहा। इसने एक नज़र माँ बाप को देखा तो वो भी इसी को देख रहे थे, मतलब इस बात से मुत्तफिक थे। इन्हें लगा था अब इनकार कर देगा। वो मुतमईन थे। ओके डन। इसने कंधे उचकाए, इनका इत्मीनान गारत किया और मज़ीद कुछ बोले या सुने बगैर सीढ़ियाँ फलांगता अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। खानी बेगम तो जलजलों की जद में आई। आगा जान मैं सबको क्या जवाब दूंगी। एक काम से लड़की को हमारी हवेली की बहू क्यों बनाया गया, क्या मजबूरी थी। वो तिल मिला कर रह गई। फिक्र मत करो बच्चे, वो लड़की किसी तौर हमारी हवेली में एडजस्ट नहीं हो सकेगी। यहाँ का रिवायती लिबास तक नहीं पहन पाएगी। एक बार बात मान लो। मानकर अगर हम खानज़ादा से अपनी बातें मनवा सकते हैं तो कोई बात नहीं, थोड़ा सब्र कर लेते हैं। बहू को यहाँ का रहन सहन सिखाना तुम्हारी जिम्मेदारी होगी, ज़रा सख्ती कर लेना। खान यूसुफ ने आहिस्तगी से बोलते हुए इन्हें बहुत कुछ समझा दिया। इनका किस बात की तरफ इशारा था वो समझ रही थी, तभी ना चाहते हुए भी खामोश हो गई। अब सो जाओ, बहुत थकावट हो गई है, कल इंतजाम संभालने होंगे। कुछ करीबी लोगों को दावतनामा भेज देना आज़र खान।
परसों सुबह सुबह निकलना होगा, निकाह का फरीज़ा भी अंजाम देना होगा और वापसी भी। वलीमे की रस्म रुखसती से 2 दिन बाद की रख दो। खान यूसुफ ने इन्हें हिदायत दी। वो सर हिला गए। आप फिक्र मत करें आका जान, सब हो जाएगा। बच्चों को भी शहर से बुलवा लूँगा, कल पहुँच जाएंगी लड़कियाँ। बाकी कामों के लिए अदब खान फुर्तीला है, अब अपने खान साहब की शादी के लिए तो भागा भागा आएगा। खान आजर ने मुस्कुराकर जवाब दिया। खानी बेगम भी बेजारी से सर झटकती कमरे में चली गई। इतना कुछ सोचा था, शादी धूमधाम से करना चाहती थी कि पूरा ख़ानदान और इलाका बरसों याद रखे, मगर वो अपनी शादी की इतनी जल्दी मचा चुका था। इससे सबसे बड़ा गम, किसी ने लड़की को न देखा था, ना ही जानते थे जाने कैसी थी। फिर कमतर ख़ानदान और इलाके के लोगों का सोच सोच कर इनका बुरा हाल हो रहा था। खान यूसुफ भी उठकर कमरे की तरफ बढ़ गए। बहरोज़ खान को समझाने का सोच दिया था, अगर वो वाकई चाहता था इसकी पोती खानज़ादे की दुल्हन बने तो इसे भी सब्र करना होगा। रात के 2 बजे सब सोने के लिए बिस्तर पर दराज हो चुके थे, मगर आका जान और खानी बेगम बस करवटें बदलते रह गए थे। एक सोच जो दिमाग में अटक गई थी, जाने लड़की कैसी होगी। परिहान मेहंदी वाली लड़की को मना तो नहीं किया था ना, और आनी ब्यूटिशियन का नंबर दें, इससे ज़रा जल्दी का वक्त लेना है। परीसा ने इससे पूछकर आनी से कहा तो उन्होंने कड़ी पड़ा मोबाइल उठाकर इसे थमा दिया। हानू फ्रेंड से कोई ऐसी वैसी बात तो नहीं की थी ना। परीसा ने ब्यूटी पार्लर का नंबर नोट करते हुए इसे देखकर पूछा। परिहान जो पहले ही आनी के ज़रा संभलते ही इनका यूं जल्दबाजी में घर आने पर हैरान परेशान थी, इनकी बातों से ठटकी। क्यों, इस सब की क्या ज़रूरत है। इसने सब कुछ नज़र उठाकर देखा। आनी मुस्कुराकर इसे देख रही थी। परिसा तो कॉल अटेंड होते ही रूम से निकल चुकी थी, जाने क्या जल्दी मचा रखी थी इसने। अरे गुड़िया, तुम्हारी शादी है तो इस सब की ज़रूरत तो है ना, अफान भाई ने नरमी से कहते हुए हंसकर इसका हौनक चेहरा देखा। अंकल भी एक तरफ बैठे मुस्कुरा रहे थे। वो शॉक्ड थी। परिहान को नहीं बताया आप लोगों ने। अफान भाई ने इसकी नासमझी पर हैरत से आनी और अंकल को देखा। आनी के कुछ बोलने से पहले ही परिसा वापस कमरे में आई। बात हो गई है, थैंक गॉड, टाइम मिल गया। परिहान, तुम्हारे लिए जो सामान आया था हादी के घर से, वो सब इकट्ठा करके बैग में डालो ताकि इनको बाद में वापस किया जा सके। ध्यान से सब रखना, कुछ भी यहाँ ना रहे। परिसा ने इसे हिदायत दी तो इसका सर चकरा गया। ऐसा लगा शादी टूटने के गम में सब पागल हो गए हैं। कभी सामान वापस करने की बात तो कभी शादी की तैयारियाँ एकदम उठ ठटकी। तो क्या इसकी शादी फैज़ी के साथ की जा रही थी। परिसा, भी इनका सामान मैंने पहले ही समेट कर रखा हुआ है, कुछ नहीं छेड़ा। ये बताएं, ये सब भाग दौड़ किसके लिए है, मेरी शादी किससे हो रही है। इसने परेशानी से पूछा तो वो मुस्कुराई। फिक्र मत करो फैजिया, किसी भी लालची से नहीं, बहुत अच्छे ऊंचे ख़ानदान में शादी होगी मेरी प्यारी सी गुड़िया की। आनी ने मोहब्बत से इसका हवास बाख्ता चेहरा देखा और हाथ नरमी से दबाया। आनी, वो ऊंचा अच्छा ख़ानदान मुझ जैसी आम लड़की को क्यों लेने को तैयार है। कौन है वो लोग जो अचानक ही मान गए, कहाँ मिले वो लोग, इसने परेशानी से सवाल किए। परिसा ने आनी को देखा। बेटा, अच्छे लोग हैं, जान पहचान के हैं, हॉस्पिटल में मेरी तीमारदारी के लिए आए तो अपनी खुशी से रिश्ते की बात की। और तुम आम बिल्कुल नहीं हो। आनी ने आहिस्ती से इसे मुनासिब जवाब देते हुए तसल्ली दी। खुशी से माने या फिर आप लोगों ने मिन्नत की। क्या आपने सोचा मेरी इनकी नज़र में क्या वैल्यू रह गई होगी, यूँ हॉस्पिटल में खड़े खड़े शादी तय करवा दी। आनी नम आंखों से इन्हें देखती वो बामुश्किल खुद पर जब्त कर पाई। दिल चाहा फूट फूट कर रोए। कुछ ही दिन में कैसे बोझ बन चुकी थी वो कि किसी से भी इसकी शादी तय करने को तैयार थे सब। हानू, अब कोई ड्रामा नहीं। तुम्हें इशू था प्लॉट प्रॉपर्टी की, कोई बात ना करे तो ऐसा ही है। हम जानते हैं इसी तारीख में इज्जत से शादी हो कि किसी को बोलने का मौका न मिले। मेहंदी के इवेंट की माजरत कर ली है सबसे। वजह आने की अचानक बिगड़ जाने वाली तबीयत बताई है। बहुत मुश्किल से सब संभाला है। अब तुम कोई बहस या जिद नहीं करोगी। परिसा ने अंदाज में कोई भी लचक लाए बिना इसे दो टोक जवाब दिया तो इसने भराई हुई आंखों से इन सबको देखा। हैरत की बात तो ये थी, अंकल भी पुरसुकून बैठे शफकत से मुस्कुरा रहे थे। इसे लगा हादी ने इन पर भी इल्ज़ाम लगाया सिर्फ अपनी जान बचाने के लिए। उलझती परेशान होती वो कमरे में चली गई। बुरी तरह रोना आ रहा था। इसे इस तरह फूट फूट कर रोते देख सोए हुए बच्चों के पास लेटी पुरवा डर गई। अपिया, क्या हुआ आपको, शादी नहीं करनी तो कह दें सबको, कोई तंग ना करे आपको। वो रोनी सूरत लिए उठकर परिहान के पास आती नरमी से इसके बाल सहलाने लगी। मैं कुछ नहीं कह सकती हूँ पुरवा, मैं बस सुकून चाहती हूँ। मुझे डर लग रहा है, मुझे ऊंचे ख़ानदान की लालच नहीं है, मुझे खौफ है, मुझे रहना पसंद नहीं आएगा इस ससुराल में। अगर मैं किसी के दिल में जगह ना बना पाई तो क्या होगा। मम्मा होती तो क्या वो भी ऐसे करती मेरे साथ। वो हिचकियों से रोती बुरी तरह काँप रही थी। इसके पीछे आती परिसा ने दिल गिरफ्ती से छोटी बहन को देखा। आगे बढ़कर नरमी से इसे सीने से लगाकर थपकने लगी।
اس کے لیے تو ابھی بھی وہ چھوٹی تھی، 4th ایئر کی اسٹوڈنٹ ہی تو تھی بس، اس کو یوں اسٹڈی کے درمیان میں ہی اتنا الجھا دیا تھا۔ ہانو، میں کبھی اس طرح تمہاری شادی نہ ہونے دیتی، مگر مجھے پتا ہے آج اگر شادی روک دی تو سب سوال کریں گے، تمہارے کریکٹر پر بات ہوگی، وہ غلطی اور عیب ڈھونڈا جائے گا جس کی وجہ سے تمہیں ریجیکٹ کیا گیا ہے، کیسے فیس کرو گی یہ سب؟ نرمی سے اس کی پشت سہلاتے ہوئے سمجھانے لگی۔ وہ خاموشی سے اس کے گلے لگی سسک رہی تھی۔ مجھے ڈر لگتا ہے اگر ان لوگوں نے مجھ پر سختی کی، مجھے اگر پڑھنے نہ دیا۔ وہ بھیگا چہرہ لیے پریسا کو تکنے لگی۔ اس نے مسکرا کر اس کے آنسو صاف کیے۔ مجھے یقین ہے اپنی بہن پر، تم سب سنبھال لو گی، سب کو اچھی لگو گی، اتنی کیوٹ سی لڑکی بہو بنے تو کون کافر خوش نہیں ہوگا؟ پریسا نے اسے ہلکا پھلکا کرنے کے لیے لہجے میں شرارت سمو کر کہا۔ اگر اچھی نہ لگی تو ہم واپس لے آئیں گے۔ پوروا نے حصہ ڈالا تو پریسا کا دل بیٹھ گیا۔ اللہ نہ کرے پاگل لڑکی، ایسا نہیں کہتے۔ پریسا کے ٹوکنے پر وہ منہ بنانے لگی۔ یعنی اچھی لگے یا نہیں، اسے وہیں رہنا ہوگا۔ اس بار اس نے صرف سوچا تھا جھگڑا یا ضد بالکل نہیں کرنا، کچھ عرصہ صبر کرنا، پھر ہسبینڈ سے وہ ضرور بات کرے گا۔ بہت نرم مزاج اور سلجھا ہوا لڑکا لگتا ہے۔ پریسا نے خانزادہ کو یاد کرتے ہوئے بتایا، جس نے مسکراتے ہوئے نہایت اعتماد اور اطمینان بھرے لہجے میں شادی کی بات کی تھی۔ یعنی وہ اپنے فیصلوں میں خود مختار تھا تو بیوی کو بھی صحیح مقام دلوا سکتا تھا۔ پریحان خاموش ہو گئی۔ پریسا نے پریشان بیٹھی پوروا کو دوسرے بازو کے حصار میں لیتے ہوئے سب اچھا ہو جانے کی دل سے دعا کی۔ وہ اس وقت 16 سنگار کیے میرج ہال کے برائڈل روم میں بیٹھی تھی۔ ڈل گولڈن لانگ شرٹ اور ریڈ بھاری لہنگے میں وہ نازک سے گڑیا جیسی لگ رہی تھی۔ میک اپ نے اس کے نازک نقوش کو مزید ابھار کر دلکشی سونپ دی تھی۔ چہرے پر اداسی اور پریشانی کے رنگ، شہد رنگ آنکھوں میں بھاری میک اپ کی وجہ سے پھیلا گلابی پن اسے مزید حسین بنا رہا تھا۔ پوروا بھاری پیروں تک آتے پیرٹ کلر کے فراک پہنے اس سے بھی کہیں زیادہ اداس صوفے پر ایک کونے میں سمٹ کر بیٹھی تھی۔ پریسا اور رانی کے بار بار بلانے پر بھی پریحان سے دور نہیں ہوئی۔ ریما، مرہا اور منال باہر پریسا کے ساتھ سب سنبھال رہی تھیں، اس لیے پوروا کو فورس نہیں کیا گیا۔ وہ لمبے شہد رنگ بال ایسے ہی بے ترتیب سے پشت پر پھیلائے بنا میک اپ کے دھلا دھلایا منہ لے کر بیٹھی تھی۔ پریحان نے رخ موڑ کر اسے دیکھا اور نرمی سے پکارا تو وہ چونکی۔ پوروا، میں تمہیں ملنے آتی رہوں گی ہر ایونٹ پر، ہر بار جب بھی تم یاد کرو گی یا بلاؤ گی، اس نے دلاسا دینے کے لیے کہا، حالانکہ اندر سے وہ بھی سہمی ہوئی تھی، جانے کیسے لوگ ہوں، اتنا آنے جانے دیں گے بھی یا نہیں۔ پوروا کی شکر اس کے قریب ہو گئی۔ یعنی کہتی ہیں وہ لوگ بہت اچھے ہیں، تو کیا ایسا نہیں ہو سکتا آپ میرے ساتھ رہیں؟ وہ سرگوشی میں پوچھ رہی تھی۔ پریحان اس کا منہ دیکھنے لگی۔ پریحان نے اسے عقل دلائی تو وہ بھی سوچ میں پڑ گئی، ظاہر ہے اس لیے تاکہ اسے اپنا گھر دکھا سکے۔ لڑکیوں نے وہیں رہنا ہوتا ہے، آئی نو، میں آپ کی بات کر رہی ہوں، اگر آپ کچھ وقت مزید میرے پاس رہیں، کیونکہ آنی کہتی ہیں اچھے لوگ ہیں۔ پوروا نے اسے سمجھایا اور جیسے راز کی بات بتائی کہ وہ اچھے لوگوں میں جا رہی ہے۔ پتہ نہیں پری کتنے اچھے ہیں، یہ تو جا کر پتہ چلے گا، اگر واقعی اچھے ہوئے تو میں تمہارے پاس بہت سارا رہنے آیا کروں گی۔ وہ بھی پوری امید ہوتی سر ہلا کر اتفاق کرنے لگی۔ پوروا سے باتیں کرتے ہوئے دماغ سے پریشانی اور خوف جاتا رہا۔ دونوں بہنیں رازداری سے مستقبل کی پلاننگ کر رہی تھیں۔ اسی وقت میرج ہال کے باہر تیزی سے بڑی سیاہ گاڑیوں کی لمبی قطار آ کر رکنے لگی، جس میں شاہانہ انداز لیے عورتیں اور مرد نکلتے میرج ہال میں داخل ہونے لگے۔ پریسا الرٹ ہو گئی، بارات پہنچ چکی تھی، اور ایسی شاندار بارات، اتنے شاندار لوگ اونچے چوڑے وجیح سرخ و سفید پٹھان مرد اور ویسی ہی دراز قد سفید رنگت کی حامل عورتیں، شاہانہ لباس میں دراز قد پرکشش اور روبدار شخصیت کی حامل خانی بیگم نے اندر داخل ہوتے ہی طائرانہ نظر دوڑا کر گہرا سانس بھرا، جانے لڑکی کیسی ہوگی؟ دماغ میں کلبلاتا سوال اب تک ویسے ہی مچل رہا تھا۔ مختصر سی بارات تھی، مگر ان میں کوئی بھی فرد عام تو ہرگز نہیں لگ رہا تھا۔ انہیں احترام سے بٹھایا گیا۔ اسٹیج پر بیٹھتے مغرور دلکش سے سفید کرتا شلوار پہنے دلہا کو دیکھ کر مرہا ساکت رہ گئی۔ تم کیوں جم گئی؟ ریما نے اسے ٹھوکا مارا تو وہ ہڑبڑا کر سیدھی ہوتی یہاں وہاں دیکھنے لگی۔ سب باراتیوں کو چور نظر سے دیکھتے ہوئے اس نے ایک طرف بنے واش روم کی طرف تیزی سے قدم بڑھائے تھے۔ ریما نے کندھے اچکائے۔ نکاح کی رسم جلد ادا کر لینی چاہیے، پھر جلدی واپسی ہوگی، بہت دیر ہو جائے گی ورنہ۔ خان یوسف نے ریفریشمنٹ کا سامان سرو ہوتے ہی نکاح کا حکم دے دیا تھا۔ وقار صاحب اور عفان نے سر ہلایا۔ مولوی کا انتظام تو پہلے ہو چکا تھا۔ بارات ہی لیٹ پہنچی تھی اور پہنچتے ہی جانے کو بھی تیار تھی۔ خان حویلی کی لڑکیاں بمشکل ٹکی بیٹھی تھی، ورنہ اپنی اچانک اگانے والی بھابھی کو دیکھنے کے لیے وہ خبر ملتے ہی بے تاب تھیں۔ خاص طور پر پلوشا اور زرشا تو مچل رہی تھیں۔ ریما نے منال اور مرہا کو تلاشا، مگر وہ غائب تھیں۔ وہ برائڈل روم میں پریحان کے پاس جا بیٹھی۔
مرحا نے واش روم میں کھڑی منال کو دیکھتے ہوئے سانس برابر کی، حواس اڑے ہوئے تھے۔ یار میرا سارا ڈریس برباد کر دیا اس ایڈیٹ بچے نے۔ کولڈ ڈرنک کا پورا گلاس الٹ دیا، اب کیا کروں؟ منال ٹشو سے پیٹ کے پاس سے خراب ہوا ڈریس صاف کر رہی تھی۔ مزاج بگڑ رہا تھا، مہنگا بھاری لباس جسے صاف کرنا بھی مشکل ہو رہا تھا۔ مرحا خاموش نظروں سے اسے دیکھتی رہی، لب کاٹتی، متذبذب سی، بار بار بات شروع کرنے کے لیے الفاظ ترتیب دینے لگی۔ آئی تھنک مجھے ڈریس چینج کر لینی چاہیے۔ ویٹ لیٹ می کال۔ اس نے کچھ سوچ کر اپنے ڈرائیور کو کال ملائی۔ میرج ہال سے قریب گھر تھا اس کا۔ خود جانے کے بجائے اسے گھر سے ڈریس لانے کا کہہ کر کال بند کی اور ناک چڑھا کر ڈریس کا جائزہ لیا۔ بھلا خراب ڈریس کے ساتھ وہ کیسے سب کے درمیان چلی جاتی، چاہے پیچھے اس کی دوست کا نکاح ہو جائے۔ وہ پرفیکشن کے بغیر ہلنے کو تیار نہ تھی۔ واش روم سے نکل کر نیم تاریکی میں پڑی چیئر پر دھپ سے بیٹھی۔ تمہیں کیا ہوا ہے؟ بارات آئی کیا؟ آخر آج جا کر ہمیں پریحان کا مسٹر رائٹ دیکھنا نصیب ہوگا۔ وہ فرصت سے ٹانگیں پسارے بیٹھی تھی، بالوں کا اسٹائلش سا جوڑا بنا ہوا تھا۔ کرلی لٹوں کو نزاکت سے چہرے سے ہٹا کر تبصرہ کیا گیا۔ مرحا نے گہرا سانس بھرا، اسے بتا دینا چاہیے، اور بتانے کے بعد یقیناً اسے ڈریس چینج کرنے کا بھی ہوش نہیں رہنا تھا۔ منال، بارات ہمارے علاقے کی افریدی حویلی سے آئی ہے۔ مرحا نے ہمت بحال کرتے ہوئے ہکلا کر بتایا تو منال کا لٹوں کو سمیٹتا ہاتھ رک گیا۔ افریدی حویلی سے؟ کون؟ مطلب کس کی شادی ہے؟ منال نے حیرت سے اسے دیکھا۔ خان داور یا پھر خان یاور؟ آف کورس ان کی اولاد نہیں، شاید اس لیے، مگر نہیں، پریحان کو شادی شدہ مرد سے کیوں بیاہتے؟ ویٹ، خان موسیٰ تو کافی عرصے سے حویلی ہی نہیں لوٹا، تو یعنی عیسیٰ خان سے؟ کیا وہ اس کی منگیتر تھی؟ اوہ کاش بتایا ہی نہیں اس گھنی نے کبھی۔ وہ خود سے سوال کرتی جواب کرتی یکدم چونکی اور حیرت کی زیادتی سے بولی، خانزادہ؟ اس نے ذرا توقف کے بعد منال کے سر پر دھماکہ کیا تھا۔ وہ جھٹکے سے سیدھی ہوئی، آنکھیں حیرت سے پھٹنے کے قریب ہو گئی تھیں۔ نزاکت اور خراب ڈریس سب بھول گیا تھا۔ اٹھ کر بھاگتے ہوئے اسٹیج کے پاس پہنچی۔ مرحا اس کے پیچھے ہی تھی۔ دونوں وہاں پہنچی تو سامنے ہی اسٹیج پر وہ نکاح کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے بیٹھا تھا۔ وہ خانزادہ ہی تھا، شک کی کوئی گنجائش ہی نہ تھی۔ وہ سب سے الگ دکھتا تھا، اس جیسا کوئی ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ وہ صدمے کی کیفیت میں گھری کھڑی رہ گئی۔ نکاح کے بعد پریحان پتھر بنی ساخت سی بیٹھی تھی۔ نکاح کے لیے بولا جانے والا نام دماغ میں اٹک گیا تھا۔ اس نے دل سے دعا کی تھی کہ کاش صرف نام کی مماثلت ہو اور کچھ نہیں۔ ریما خاموشی سے اس کا جائزہ لے رہی تھی، ابھی کچھ بولنے کے لیے لب کھولے ہی تھے کہ دھڑام سے دروازہ کھولتی منال اندر داخل ہوئی۔ پریحان، تم نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ کیوں دیا؟ دوست ہو یا دشمن ہو میری؟ منال نے اس کے کاندھے سے پکڑ کر پوری قوت سے جھٹکا دے کر اپنی طرف موڑتے ہوئے چیخ کر کہا تو وہ کراہ کر رہ گئی۔ پوروا اس افتاد پر گھبرا گئی۔ یہ کیا کر رہی ہو منال؟ پریحان کو کچھ پتہ نہیں تھا اس کے ساتھ کتنی بڑی ٹریجڈی ہوئی، تم دونوں کو کیا پتہ؟ ریما نے آگے بڑھ کر اسے ٹوکتے ہوئے ناراضگی سے اسی اور پیچھے دروازے کے پاس کھڑی مرحا کو گھورا تھا۔ پریحان ہولے ہولے لرز رہی تھی۔ ٹریجڈی؟ اٹس فراڈ، دھوکہ دیا ہے اس نے۔ خانزادہ حدیر میرا فیانسے ہے جس کی دلہن بنی بیٹھی ہے یہ۔ منال چیخی تو ریما اور پریحان کی آنکھیں حیرت سے کھل گئیں۔ مرحا کے تاثرات بتا رہے تھے وہ سب جانتی ہے۔ جھٹکا تو ان دو کو لگا تھا۔ فیانسے؟ پریحان کے لبوں سے ٹوٹ کر لفظ ادا ہوا۔ وہ جو پہلے ہی اندر سے شرمندہ اور گھبرائی ہوئی تھی کہ منال کی دیوانگی کی گواہ تھی، وہ اب تو مزید زمین میں گڑ گئی تھی۔ پوروا پریشانی سے اس کے قریب ہوتی اس کے یک ہاتھ تھام گئی۔ واٹ ریئلی؟ بٹ تم نے پہلے کبھی ایسا نہیں بتایا کہ تم حدیر کے ساتھ انگیجڈ ہو؟ ریما بھی شاکڈ تھی۔ نہیں بتایا کیونکہ میرے آقا جان نے منع کیا تھا کہ کہیں کوئی دشمن چال نہ چلے۔ بس یہ بتانا بھول گئے کہ دوستوں سے بھی بچ کر رہنا ہے۔ ایسی دوستوں سے اچھا انسان دشمن پال لے۔ تمہیں کوئی امیر زادہ ہی چاہیے تھا تو پہلے بتا دیتی۔ حد کر دی تم نے، میری جگہ چھین لی۔ کہاں گیا وہ منگیتر جو تمہاری ماں نے چنا تھا؟ کیا وہ سب ڈرامہ تھا یا شروع سے تمہاری نظر
منال اسٹاپ اٹ، ریما نے اسے مزید زہر اگلنے سے روکا۔ میرا بھی بے ساختہ آگے بڑھی، پروافق چہرہ لیے ان دوست نما ظالم لڑکی کو دیکھ رہی تھی جو پریحان کی حالت کی پرواہ کیے بغیر بولتی چلی جا رہی تھی۔ یس آف کورس آئی شوڈ اسٹاپ، ان فیکٹ مجھے چلے جانا چاہیے۔ اپنی بربادی کا سوال تو میں اس انسان سے کر لوں گی جو آج میری ہی دوست سے نکاح کیے بیٹھا ہے۔ میں خواہ معصوم سمجھتی تھی تمہیں پریحان، مجھے تب سمجھ لینا چاہیے تھا جب تم ڈیر کے بہانے اس سے ملنے اس کے آفس پہنچ گئی تھیں۔ تم نے بس اپنی معصومیت کا جال بچھانا تھا۔ منال نے سرد اجنبی لہجے میں بولتی جا رہی تھی اور شاید مزید بولتی کہ ہاں تم ٹھیک ہونا۔ ریما نے پریشانی سے اسے دیکھا جو زرد پڑی جا رہی تھی۔ وہ بے ساختہ اس کی تکلیف سمجھتی اسے گلے سے لگا گئی۔ تمہارا کوئی قصور نہیں پریحان، پلیز منال کی بکواس مت سننا، تمہارا کوئی قصور نہیں۔ ریما نے اس کی گھٹی گھٹی سسکیاں سنتی نرمی سے دلاسا دینے لگی۔ وہ سب جانتی تھی پریحان کے ساتھ کیا ہوا تھا اور اس شادی اچانک طے ہوئی۔ وہ گواہ تھی کہ پریحان نکاح سے پہلے تک بالکل انجان تھی کہ اس کا نام کس کے ساتھ جوڑا جانے والا ہے۔ پریسا روم میں آئی تو ریما پریحان کے لیے پریشان سی بیٹھی تھی، پروا بھی خاموش سی تھی۔ پریحان کو باہر لے جانا ہے۔ ریما کیا ہوا، سب ٹھیک تو ہے نا؟ پریسا بولتی بولتی ٹھٹک کر رکی۔ جی ہاں سب ٹھیک ہے، بس ذرا ایموشنل ہو گئی تھی۔ اب ٹھیک ہے، چلیں چلتے ہیں باہر۔ ریما نے جلدی سے بات سنبھال کر سرد بے جان مورت بن چکی پریحان کو سہارا دے کر کھڑا کیا اور پریسا کے ساتھ سہارا دیتی باہر لے گئی۔ جب اسے خانزادہ کے پہلو میں بٹھایا گیا تو ہر آنکھ میں اس جوڑے کے لیے رشک تھا۔ وہ وجیح اور دلکشی کا منہ بولتا ثبوت تھا اور پریحان من موہنی صورت والی چھوٹی سی گڑیا لگ رہی تھی۔ خانی بیگم نے تیکھی نظروں سے بغور جائزہ لیا اور دل میں قدرے اطمینان بھر آیا، کم سے کم شکل کے لحاظ سے وہ دبتی ہوئی نہ تھی۔ جلد رخصتی کی تیاری باندھ لی گئی تھی۔ وہ اتنی ساخت اور سرد پڑ چکی تھی کہ کب، کیسے اور کس نے گاڑی میں بٹھایا، کون ملا اور کون نہیں، اسے کوئی ہوش نہ تھا۔